وعليكم السلام. اسد بھائی خیریت ہو؟ جی کون؟ سلمان بول رہا ہوں شہر اورنگ آباد سے. ہاں سلمان بول رہا ہوں مولا بھائی شہر اورنگ آباد مہاراشٹر سے. ہاں بولیے. جی بھائی, ابھی ایک دو دن پہلے اپنے پاس انسیڈنٹ ہوا ہے جی سید متین کو مارے. بی جے پی کے جو لوگ ہیں انہوں نے جو ہے یہ بھری سبھا کے اندر, مطلب مہانگر پالیکا کے اندر اس کو مارے. تو اپنے جو بھاوت جو کارپوریٹر ہے اپنے, وہ صرف تماشا دکھ رہے تھے بھائی. آپ پہلے یہ بتائیے کہ متین جو حرکت کرے پارٹی سے پوچھ کے کرے یا خود سے کرے. متین سے جا کے پوچھئے, سنیے آپ, ٹھہریے آپ, دیوانی بات مت کریے. بہت برداشت کیا میں, جا کے اس سے پوچھئے وہ جو عورت کارپوریٹر سے تعلقات جب پیدا ہوئے تھے کیا چکر تھا. اس سے پہلے جو جھگڑا ہوا پوچھو اس سے آپ, کتنے مرتبہ بٹھا نے سمجھایا کہ تمہارے کو اکیلے نہیں کر رہا ہے کوئی چیز بھی, تمہارے کو پارٹی کو بولنا ہے, پارٹی سے مشورہ لینا ہے, پارٹی کے فیصلے میں کرنا ہے. جی آپ جا کے پوچھئے اس کو آپ پہلے, اس کے بعد میرے کو بولیے آپ. تو بھائی میرا بولنے کا مقصد یہ ہے, میرا بولنے کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی پہلے آتی, پارٹی کا ڈسپلن پہلے آتا, پارٹی کے من مانی کوئی نہیں کر سکتا, اور اس سے من مانی کرنے کی وجہ سے بدنامی پوری پوری قوم کی ہو رہی, پارٹی کی ہو رہی. تو بھائی انہوں من مانی کیے کل, اور چھوڑ دیجیے آپ اسے مت بولیے, میرے کو پورا معلوم ہے. میں متین کو ایک نے 25 مرتبہ بلا کے سمجھا حیدرآباد کو, میں معلوم اس کو, پوچھو جا کے آپ. اگر آپ اس کے حق کرنے سے پوچھو, میں بولا بول کے ڈیفنس کرنا تو کام رہتا نا یار بھائی, اتنا چھوڑ دیجیے آپ, کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کو نہیں معلوم پارٹی, اگر آپ کارپوریٹر ہے پارٹی کے تو آپ کو پوچھنا پڑے گا پارٹی سے کہ ایسا کرنا کیا. بغیر پوچھے آپ حرکت کریں گے تو پھر پارٹی کہاں جائیں گی پھر. ارے بھائی جب آر ایس ایس کا جو سمرتھن کرنے والا, وہ چھوڑ دیجیے آپ چھوڑ دیجیے, ہمارا جو کرنا ہے ہم کریں گے. آپ سلمان نہ چھوڑ دیجیے, آپ ایک پارٹی کا ڈسپلن بہت ضروری ہے. اگر آپ بھی میرے پارٹی میں رہے, اگر آپ کو میں ذمہ داری دی اور آپ سے بغیر پوچھو کرتا کیا کریں گے پھر. آپ کو معلوم کیا ہوگا کیا کرنے والا کوئی آدمی, اس کو بولنا تو صحیح ہے نا بھائی, یہ ہو رہا ہے, یہ ہر کام کرنے والے. میں تو مطلب اپنا